بسم الله
أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسلام على المرسلين
ہم سب نے مل کر جو کچھ بھی ہدیہ تیری بارگاہ میں کلام کی شکل میں، تان کی شکل میں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت اور توصیف کی شکل میں جو کچھ ہم سے ہو سکا ہے اس کو الہی قبول فرما۔ الہی ہمارے اس کی ادائیگی میں جو غلطیاں خطائیں ہیں، ہم انسان ہیں، ہم سے خطائیں ہوتی ہیں، ان کو معاف فرمانے کے بعد اس کا ہدیہ ہم سب کی طرف سے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سب سے پہلے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ الہی نبی پاک علیہ السلام کے وسیلہ جلیلہ سے جملہ انبیاء کرام علیہ السلام کی بارگاہ عالیہ مقدسہ میں بھی ہمارا یہ حقیر ہدیہ قبول فرما۔ الہی نبی پاک علیہ السلام کی امتوں سے پہلی امتوں کے جملہ مومنین مومنات مسلمین مسلمات جو دنیا سے گئے، الہی ان سب کو اس کا ثواب عطا فرما۔ امت محمد علیہ صحابہ صلوات و سلام میں حضرت اہل بیت ازواج مطہرات صحابہ کے بعد شہداء اسلام اور یا اعظم علماء کرام مومنین مومنات مسلمین مسلمات جو دنیا میں موجود ہیں، جو دنیا سے جا چکے ہیں، سب کو اس کا ثواب عطا فرما اور الہ العالمین گزشتگان کو اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما اور ان سب کو جنت الفردوس عطا فرما اور الہی ان کے اور ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اور ہمارے لیے ان چیزوں کو باعث برکت اور ترقی کا وجات بنا۔ الہ العالمین اس پاک اور مقدس محفل کے صدقہ میں جتنے روز تم نے اس محفل میں دامے در میں سخ میں قدم حصہ لیا، علماء کرام تشریف لائے، انہوں نے اس محفل میں عقیدت سے شرکت فرمائی، ہماری حوصلہ افزائی ہوئی اور جتنے لوگ اس دن رات اس کام میں مصروف تھے اس کے انتظام میں، الہی ان سب خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ الہ العالمین جو خلوص سے اس محفل کے انعقاد میں جس طرح شامل رہے ہیں ان کے جان مال عزت آبرو میں برکتیں عطا فرما۔ الہ العالمین نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طفیل اس پاک محفل کے صدقہ میں تمام حاضرین تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات کے نیک حاجات کو پورا فرما، تمام مشکلات کو آسان فرما، تمام پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ الہ العالمین ہمارے آبا و اجداد جو دنیا سے جا چکے ہیں خصوصی طور پر جملہ مومنین کو اس کا ثواب عطا فرما، اللہ ان کے درجات کو بلند فرما، الہی جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، خصوصی طور پر جن بیماروں کے لیے ابھی نام لیے گئے الہی ان سب کو شفا کاملہ عطا فرما، اور الہی جو لوگ ہم تک دعاؤں کے لیے نہیں پہنچ سکتے، درخواستیں نہیں کر سکتے، ہماری دعاؤں کے مستحق ہے تو جانتا ہے، ان سب کے حق میں ہماری دعائیں قبول فرما۔ الہ العالمین جو بیماروں کو شفا عطا فرما، جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، ان کی قبر اشر کی منزلوں کو آسان فرما۔ الہ العالمین ہماری بھی آخرت کو درست فرما اور الہی ہم سب کے لیے پاک کی زیارت اور شفاعت عطا فرما۔ الہ العالمین نبی پاک کے طفیل تمام بے عملوں کو عمل عطا فرما، بے رزقوں کو رزق واسع عطا فرما، عام صاحب روزگار کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما، ان کے کاروبار میں ان کو رحمت اپنی رحمت سے کاروبار عطا فرما، الہی جن کے پاس ہدایت نہیں ان کو ہدایت عطا فرما، ان کے پاس ایمان ان کو ایمان نصیب فرما، ان کے پاس عمل ان کو عمل عطا فرما، الہی جن کے پاس عمل ہے ان کو استقامت نصیب فرما، اور الہ العالمین ہمارے بچوں کو ہر فتنے سے محفوظ فرما، الہی ان کو دین اسلام پر استقامت نصیب فرما، الہ العالمین صلاح کے تو اپنی رحمت سے دولت ایمان سے مالا مال فرما۔ الہ العالمین ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں، ہم ٹوٹے پھوٹے اعمال کرتے ہیں، ان کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اور الہی اپنے معیار پر نہیں ہمارے معیار پہ پرکھ کر الہی ہم اس ہمارے ہر عمل کو قبول فرما کر ہمیں اس کا اجر عطا فرما۔ الہی ہم تیرے بارگاہ میں
کھڑے ہونے کے قابل نہیں، ہاتھ اٹھانے کے قابل نہیں، منہ دکھانے کے قابل نہیں۔ الہ العالمین ہم کس منہ سے تیرے سامنے دعا کریں؟ تیرے رسول کے صدقہ سے مانتے ہیں۔ الہی ہماری جھولیاں خالی ہیں، ان کو اپنی رحمت سے مالا مال فرما۔ الہ العالمین تمام حاضرین کے دلوں میں جو نیک حاجات ہیں ان کو پورا فرما۔ الہ العالمین جو لوگ جس طرح بھی جہاں کہیں دین اسلام کے لیے خدمات انجام دے رہے ہیں ان کی خدمات کو قبول فرما۔ الہ العالمین عالمین اسلام ذلت کی انتہا کو پہنچ چکا ہے، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ الہی ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اور الہی عالم اسلام کو عزت و توقیر عطا فرما۔ الہ العالمین ہم الفاظ ہمارے پاس نہیں کہ جن سے تو ہماری فریاد کو سن سکے اور مان سکے، الہی تو اپنی رحمت سے اپنے الفاظ سے اپنے خود پیدا فرما کر ہماری فریاد کو قبول فرما، اور الہی عالم اسلام کو عزت و توقیر عطا فرما، پاکستان کی حفاظت فرما، الہی اس کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما۔ الہی جو لوگ اس وقت ملک میں نشتے کام پیدا کرنے کے لیے طرح طرح قید کرنے سے نام کرتے ہیں، الہی اگر وہ ہدایت کے قابل نہیں ہیں تو ان کو نیست و نابود فرما، اگر ہدایت کے قابل ان کو ہدایت عطا فرما۔ الہ العالمین ہم سب دین دنیا میں تیری رحمت کے محتاج ہیں، ہمیں رحمتیں عطا فرما۔ اور الہی جو بچے اس جگہ یا جہاں کہیں بھی دین کے لیے جو بھی تعلیم حاصل کرتے ہیں ان کو ان برکتیں عطا فرما، اور الہی کو کامیابیوں اور کامیابیوں سے سرفراز فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الہی دنیا میں ہمیں وسعت کی اور عزت کی اور آبرو کی زندگی عطا فرما، اور الہی مرتے ہوئے ہم سب کے لیے سکرات الموت کو آسان فرما، قبر کے عذاب سے ہم سب کو نجات عطا فرما، حشر میں رسوائی سے نجات عطا فرما، الہی ہمیں عرش کا سایہ نصیب فرما، نبی پاک کی شفاعت عطا فرما، اپنی بخشش عطا فرما، اعمال صالحہ کو وزنی فرما، اعمال سیئہ کو ہلکا فرما۔ الہ العالمین ہم سب کو جامع کوثر نصیب فرما، صراط پہ ہماری مدد فرما، الہی جہنم سے نجات عطا فرما، اور الہی جنت الفردوس عطا فرما۔ الہی ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما کر نبی پاک کی دامن رحمت عطا فرمانا، ہمارے گناہوں کو معاف فرمانا۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ۔